अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। तो सूरत सबा की चंद आयत से एक और दर्स, ये दर्स नंबर 5 है और सूरत सबा की आयत नंबर 35 से 38 तक। बेसिकली इन आयत में तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन लोगों के बारे में तज़किरा किया है जो कुफ़ार कुरैश थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आने वाली वही का वो एक ख़ास अंदाज में इनकार किया करते थे, और उस इनकार वो क्या कहते थे ये हम देखते हैं। और फिर यही आयात, यही अहवाल कुछ मुसलमानों के भी हैं, आजकल तो बहुत ज़्यादा हैं सोशल मीडिया पर, और बहुत सारे ऐसे मुफक्किरीन हैं जो इस किस्म के दलाइल हमें देते हैं। तो आइए ज़रा देखते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह फरमाते हैं वक़ालू नहनु अक्सरु अम्वालन व औलादा वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन। तो कुफ़ार कुरैश ये दलील दिया करते थे कि हमारे पास तो बहुत मालो औलाद हैं, हमें हरगिज़ अज़ाब नहीं मिलने वाला, हम नहीं अज़ाब में डाले जाएंगे। यानी वो अपने पास माल की कसरत और औलाद की कसरत को अल्लाह की रज़ा समझते थे कि हमें क्यों अज़ाब होगा। हम अगर, यानी उनका ये ख्याल था कि अल्लाह अगर उनसे नाराज़ है और अल्लाह से अगर उनसे राज़ी नहीं है तो फिर उनको माल और औलाद ना मिलता। तो ये बहुत बड़ी गलत फहमी आज भी इस उम्मत में पाई जा रही है। बाज़ लोग क्या है, ना नमाज पढ़ें ना रोज़ा रखें, और हज फ़र्ज़ है वो अदा नहीं करते, ज़कात वाजिब है वो अदा नहीं करते, और अब माल और औलाद भी अल्लाह ने दी है, माल भी बहुत दिया है, तो वो समझते हैं कि अल्लाह उनसे राज़ी है। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है उनकी। माल और औलाद की कसरत या किल्लत, ये दोनों ही ना अल्लाह की राज़ी होने की अलामत है, ना अल्लाह के नाराज़ होने की अलामत है। ये दोनों अल्लाह की तरफ से आजमाइशें हैं, क्योंकि अगली आयत में ये वाज़े भी होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदों को देकर भी आजमाता है और उनसे लेकर भी आजमाता है। अल्लाह आगे फरमाते कुल, आप इनसे कह दीजिए इन रब्बी यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिरु वलाकिन अक्सर अन्नासी ला यअलमून, कि मेरा रब यकीनन रिज़्क़ फैलाता भी है जिसके लिए चाहता है, यानी बढ़ा देता है, ज़्यादा देता है, और वो कम करता है लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। यहाँ पे यक़दिर का मतलब होता है रिज़्क़ तंग रखना किसी का। अब देखिए अल्लाह ताला जिसको चाहता है, यानी लिमन यशाअ, जिसको चाहता है, ये कोई अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी हिकमत से, अल्लाह हकीम है, वो जिसको ज़्यादा देना चाहता है, जिसको कम देना चाहता है, ये उसकी मर्ज़ी है। आज़माता है लोगों को, देकर भी आज़माता है और ना देकर भी आज़माता है। देकर वो क्या आज़माता है कि ये अल्लाह ताला बंदे को टेस्ट करता है कि इसको माल दिया है, अब ये करता क्या है इस माल से, क्या ये मेरी इबादत में लगता है, क्या ये मेरा शुक्र अदा करता है। शुक्र अदा ज़बानी नहीं है, शुक्र अदा अमल से होता है। हम गुज़िश्ता आयात में देख चुके हैं। अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम पर जब इनामात किए, उनको फ़ज़ल दिया बहुत, तो उन्हें क्या कहा, इअमलू आला दाऊद शुक्रन, यानी अब इसके नतीजे में तुम्हें अमल करना होगा शुक्र को ज़ाहिर करने के लिए। तो अब अगर किसी को माल मिला है, किसी को अल्लाह ने सेहत दी है, उसको औलाद बहुत हुई है, अब उसका शुक्र का क्या इजहार होगा कि वो साले आमाल करेगा, नेक अमाल करेगा, अल्लाह के सामने सर्वसजूद रहेगा, और वो जो माल दिया है वो जहाँ खर्च करना है सिर्फ वहीं खर्च करेगा, और जिनका हक अदा करना है उनके हकूक़ अदा करेगा। उस माल की वजह से वो किसी पर ज़्यादती नहीं करेगा, जुल्म नहीं करेगा, किसी पर अपनी बर्तरी नहीं दिखाएगा। ये सब उसके टेस्ट हैं। अब इसको दिया है, इसको बड़ी गाड़ी दी है, देखते हैं क्या करता है, जिनके पास नहीं है उनके साथ इसका क्या सलूक है। तो ये वो चीज़ें, ये तमाम इम्तिहान है। और फिर अल्लाह ताला खुद ही फरमा रहे हैं कि वयक़दिर, और वो तंग भी कर देता है रिज़्क़। अब वो तंग क्या करता है, किसी को उसने कम दिया है, उसका भी इम्तिहान है कि वो सब्र करता है या दूसरों से हसद करता है और अल्लाह की नाशुक्री कर डालता है। यानी वो सब्र तोड़ देता है और रिज़्क़ के हसूल के लिए हराम और हलाल का फ़र्क मिटा देता है, कि वो रिज़्क़ के पीछे इतना दौड़ा चला जा रहा है कि उसे हलाल और हराम की तमीज़ नहीं रही। यानी उसने अल्लाह ताला की जो उसके तकदीर में जो लिखा था उसको कबूल नहीं किया। अब उसके नतीजे में वो हलाल और हराम के फ़र्क को मिटाकर अपने रिज़्क़ की तलाश में लगा हुआ है। अल्लाह अकबर। पाकिस्तान में ये कसरत से हो रहा, जिनको अल्लाह ने दिया वो अल्लाह से दूर, वो अमल से ज़ाहिर नहीं कर रहे, और जिनको अल्लाह ने नहीं दिया वो भी अपने अमल से ज़ाहिर नहीं कर रहे कि वो सब्र कर रहे हैं, अल्लाह की तकदीर पर राज़ी हैं। वो रिज़्क़ कमाने के लिए हराम तरीके तक अपना रहे हैं। पाकिस्तान में ये छोटे तबके में जितनी ख़यानत हो रही, रिश्वत खोरी हो रही,
فروٹس کو پیٹ کر کے بیچا جاتا ہے، یہ سب صبر نہ ہونے کا نتیجہ اور اللہ کی تقدیر، اللہ کی طرف سے تقدیر اور تقسیم پر راضی نہ ہونے کا نتیجہ ہے۔ یہ اس کے نتائج ہیں سارے، وہ اس کی وجہ سے پھر یہ انسان کے اندر حوث بڑھتی ہے، حرص بڑھتا ہے۔ وہ کیا ہے کہ وہ حلال اور حرام کی تمیز کو کھو بیٹھتا ہے۔ پھر اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَىٰ، یعنی یہ جو تم سمجھتے ہو کہ تمہارے مال اولاد یہ وہ ذرائع ہیں جن کے ذریعے تم ہمارے پاس درجہ حاصل کر سکتے ہو، تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ إِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، ہمارے یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس درجہ کون حاصل کرے گا؟ من آمن، جس نے جو ایمان لایا، وَعَمِلَ صَالِحًا، اور اس نے نیک عمل کیا۔ قرآن مجید جہاں آمن کی بات کرتا ہے وہیں عمل کی بات بھی کرتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأُولَٰئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ، پھر یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے دگنا اجر ہے۔ کیوں ہے؟ بِمَا عَمِلُوا، اس کے سبب جو انہوں نے عمل کیا۔ وَهُمْ فِي الْغُرُفَاتِ آمِنُونَ، اور پھر وہ جنت میں بہت پیارے گھروں میں امن سے رہ رہے ہوں گے۔ پھر اللہ نے فرمایا وَالَّذِينَ يَسْعَوْنَ فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ، اور جو لوگ ہماری آیات کو روکنے کی میں لگے رہتے ہیں، اس میں کوشش کرتے ہیں، رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں، معنوی ہو، بالکل براہ راست رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش ہو، اللہ فرما رہے ہیں اولئک فی العذاب محضرون، اور وہ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے۔ بہت سے لوگ ہیں مسلمانوں میں آج کل، وہ بھی اس کا شکار ہیں، معاجزین میں شکار ہیں، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کے غلط مطلب نکال کر پہلے تو نفی کر ڈالتے ہیں، اور نہیں تو غلط مطلب نکال کر لوگوں کو پھسلاتے ہیں، مقصد ان کا آیات کی رکاوٹ پیدا کرنا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر مال دیا ہے تو ہم اس کا شکر ادا کریں، اللہ نے ہمیں صحت دی ہے تو اس کا شکر ادا کریں، ایسا شکر ادا کریں جو شکر ادا کرنے کا حق ہے۔ پورا تو ہم نہیں کر سکتے، کوشش تو کر سکتے ہیں، ہم اس شکر ادا کرنے کی طرف چل تو سکتے ہیں، ہم ان کی طرف قدم تو بڑھا سکتے ہیں۔ ہمارے اگر اللہ نے ہمیں مال دیا تو سب سے پہلے ہم زکوٰۃ فرض ہے تو زکوٰۃ ادا کریں، اس کے بعد ہم اللہ تعالیٰ کے عبادت گزار بن جائیں، عبادات کو مکمل وقت پر کریں، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، اس کے سبب کہ اللہ نے مال دیا ہے تو بھائی مجھے جھک جانا چاہیے، جن کے پاس نہیں ہے مجھے ان کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے پیش آنا چاہیے، ان کے حقوق ادا کرنے چاہیے، نہ کہ میں تکبر اختیار کر جاؤں کہ مجھے تو دیا ہے تو میں اب کچھ بڑی توپ چیز بن گیا ہوں اور شاید میرے اندر کوئی بہت اچھی بات تھی تو اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا۔ بھائی نہیں، یہ غلط فہمی دلوں سے نکال دیں کہ اگر اللہ نے آپ کو مال دیا ہے تو آپ کے اندر کوئی خوبی تھی جس کی وجہ سے ملا ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا شیطانی دھوکہ ہے جو آج مال کمانے والوں کو، یا جن کو اللہ نے مال دیا ہے، جن کو اللہ نے وسعت دی ہے، آسانی دی ہے، جن کے گھر آسائشیں ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو یہ مال ان کی کسی خوبی کے سبب ملا ہے۔ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ غلط فہمی ہمیں نکالنی ہوگی، اس غلط فہمی سے بچنا ہوگا۔ اس غلط فہمی کے مارے بہت لوگوں نے اعمال چھوڑ دیے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس غلط فہمی سے بچائے، اور جن کو اگر کوئی کمی ہے تو وہ صبر کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور رزق کی تلاش میں لگے رہیں۔ یعنی اگر اللہ کی طرف سے رزق کم ملے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان ہاتھ پر ہاتھ دھر کر بیٹھ جائے، بلکہ اپنی طرف سے حلال طریقے سے کوشش کرے، اللہ سے برکت کا سوال کرے۔ اللہ تعالیٰ ضرور خزانے کھولتا ہے، اپنے خزانے کھول دیتا ہے، وہ ضرور دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ حکیم ہے، وہ خوب سمجھتا ہے کس بندے کو کیسے آزمانا ہے۔ تو ہم سب آزمائش میں ہیں، جن کو ملا ہے وہ بھی آزمائش میں ہیں، جن کو نہیں ملا وہ بھی آزمائش میں ہیں۔ خدا را یہ موٹیویشنل سپیکروں کے پیچھے مت لگیں، یہ موٹیویشنل سپیکر کسی کام کے نہیں ہیں۔ آپ دیکھ لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑا موٹیویشنل سپیکر دنیا میں کبھی نہیں آیا، نہ کبھی آئے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری تعلیمات صبر اور شکر اور قناعت پسندی کی دعوت دیتی ہیں کہ انسان کو حوصلے والا ہونا، صبر والا، شکر والا ہونا چاہیے، حلال کمائی کی طرف اس کو بڑھنا چاہیے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کبھی بھی ہمیں دنیا کی رغبت کی کہ دنیا میں مال کمانے ہم آئے ہیں ایسی تعلیمات نہیں دیتی ہیں۔ ہمارے بہت سارے بہن بھائیوں کو ان موٹیویشن سپیکر نے بہکا دیا ہے کہ جو سمجھتے ہیں کہ شاید ہم دنیا میں مال ہی کمانے آئے ہیں اور ہمارا کوئی کام نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان موٹیویشن سپیکروں سے بچائے۔ قرآن سے بڑا موٹیویشن سپیکر کوئی نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے بڑھ کر
کوئی شخص ایسا نہیں ہے دنیا میں جو ہمیں حوصلہ دیتا ہو، کوئی ایسا نہیں ہے سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں دنیا میں بھی برکت کا باعث بنتی ہیں اور ہمیں اللہ سے بھی جوڑتی ہیں، ہمیں آخرت سے بھی جوڑتی ہیں. ان آیات کا سب سے بڑا پیغام یاد رکھیے گا وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اگر مال ہے تو یہ اللہ کی ہم پر کوئی اللہ تعالیٰ نے کوئی ہمیں خوبی نہیں ہے جس کی وجہ سے ملا ہے، بلکہ یہ اللہ کا فضل ہے، اس کی نعمت ہے، اس کا شکر ادا کرنا ہے، باغی نہیں ہو جانا. اور اگر اللہ نے کم دیا ہے تو اس پر صبر کرنا ہے، باغی نہیں ہو جانا کہ مال کو کمانے کے لیے حرام اور حلال کا فرق مٹا دیا جائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیرا. اللہم انا نسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.